अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हारून बलोच आपको डायलॉग प्रोग्राम में खुशामदीद कहता है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बीवाईसी के कैंप में। आज 45वां दिन है और हुकूमत की तरफ से कोई ऐसा अहदेदारान या उसमें कोई ऐसा बंदा नहीं आया जो मुज़ाकरात के लिए आया हो। इस वाले से मैं आपको बता चलूँ कि कौमी असम्बली के जो स्पीकर हैं उन्होंने एक कमेटी बनाने की कहा था, क्योंकि जो जुनैद इकबाल साहब अपोजिशन के जो रहनुमा हैं कौमी असम्बली में, उनको उन्होंने इस मामले की तरफ तवज्जो दिलाई थी, लेकिन कोई कमेटी नहीं बनी। तारिक अफजल चौधरी साहब को इस वाले से कहा गया था कि वो इस मामले को देखें, लेकिन उन्होंने कोई मौसर अभी तक इकदाम नहीं उठाया। तो इस वाले से अभी कैंप में मौजूद है हमारे साथ सवात से MNA हैं डॉक्टर अमजद अली खान साहब। उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो क्या देखते हैं इस सारे मामले को। अमजद साहब, आपको वेलकम करूँगा मैं। तो सर, क्या देखते हैं सारे मामले को कि BYC का जो ये कैंप है, तकरीबन आज 45 दिन हो गए यहाँ पर मौजूद हैं, तो अभी तक कोई ऐसी पेशरफ्त नहीं हुई कि कोई हुकूमत की तरफ से कोई ऐसा बंदा आया हो मुज़ाकरात के लिए, क्योंकि आपको मालूम है कि जुनैद इकबाल साहब ने उन्होंने कहा उन्होंने इस हवाले से तवज्जो दिलाई थी स्पीकर कौमी असम्बली को, और स्पीकर कौमी असम्बली ने तारिक अफजल चौधरी की ये एक ड्यूटी भी लगाई थी। लेकिन 11 दिन गुजर गए, इस जो इजलास है वो भी ख़त्म हो गया, अब इजलास दोबारा स्टार्ट होना है। तो क्या वजह है हुकूमत की तरफ से कोई इंटरेस्ट नहीं शो किया जा रहा? ये बहनें या माएँ बेटियाँ यहाँ पर काफ़ी दिनों से बैठी हुई हैं। सबसे पहली बात तो यही है कि हम बहुत दफ़ा जुनैद अकबर ख़ान साहब भी आए थे यहाँ पे, और हमारे बहुत सारे MNAs तकरीबन 10-12 MNAs रेगुलर यहाँ पे आते रहे हैं, सिर्फ इसलिए इजहार यकजहती के लिए कि वो उनके साथ इजहार यकजहती करे। अंडर कॉन्स्टिट्यूशन हर किसी बंदे के पास ये हक है कि वो एहतजाज करे, और उनके साथ उन्होंने हमें ये रिक्वेस्ट की थी कि आप जाके फ्लोर ऑफ द हाउस पे इस मसले को उठाए। जुनैद अकबर ख़ान ने इस मसले को फ्लोर ऑफ द हाउस पे उठाया था, और उस पर स्पीकर साहब ने एक कमेटी भी बनाई थी। कमेटी में जितने भी लोग थे वो सारे उनका ताल्लुक़ बलूचिस्तान से था, और हमने उनसे बात भी की कि आप खुदा के लिए जाएं, वहाँ पे हमारी माएँ हमारी बहनें वहाँ पे बैठी हैं, आप उनसे जाके बात करें। बेशक आप मुज़ाकरात के लिए उनको लाए यहाँ पे, ये पार्लियामेंट हाउस या किसी और जगह आप जाके उनसे मुज़ाकरात करें, लेकिन उनको यहाँ से उठाएँ, क्योंकि जितनी तकालीफ, जितनी सऊबतों, जितनी मुसीबतों से वो यहाँ पे गुज़र रही हैं, तो कोई बंदा ये नहीं चाहता कि ख़वातीन बलूचिस्तान से आके इतनी मुश्किलात यहाँ पे बर्दाश्त करें। और ये मेरे ख्याल में ये हमारे लिए बैसित कौम एक बड़ी बेहिस और बेशर्मी वाली बात है कि हमारे होते हुए ये इस्लामाबाद के सड़कों पे यहाँ पे बैठी हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से वो जितने भी लोग थे, मैं आपको ये भी बताऊंगा कि वो सारे लोग हमें कह रहे थे कि हम डर रहे हैं, हम नहीं जा सकते वहाँ पे। तो हमने कहा किससे आप डर रहे हैं? कहते कि ऊपर वालों से। मैंने कहा कि ऊपर वाला तो सिर्फ एक ही ज़ात है, वो खुदा का है, उससे तो डरना चाहिए। हाँ, उनसे, उनके बगैर अगर कोई बंदा किससे डरता है तो मेरे ख्याल में फिर वो मुसलमान ही नहीं रहता। लेकिन वो शायद उन्होंने फिर भी हौसला नहीं किया, और फिर भी आज तक वो नहीं आए। फिर मैंने मैसेज किया, फिर मैंने कम्युनिकेट किया जिन लोगों से हमारा वादा हुआ था, जिन लोगों ने हमें वादा किया था, लेकिन आज तक मुझे ना उस मैसेज का जवाब मिला, ना उन्होंने इतनी जहमत की कि वो मुझे उस बात का जवाब देते। सर, एक बात बताएं कि ये जो रवैया है हुकूमत की तरफ से, या जो कमेटी में लोग बैठे हुए हैं, क्या वो इस मसले की तरफ या इस मसले को मसला समझते नहीं है? क्या वजह है एक दूसरी, या फिर बलूचिस्तान उनकी जो है प्रायोरिटीज़ में नहीं है? क्या वजूहत है? देखिए, वो मेरे ख्याल में ये वो ताकत, क्या कहते हैं उसको, कि ताकत के नशे में वो अंधे हो गए हैं। जिस तरह हुआ था हमारे साथ 1970 में। 1970 की तारीख को अगर आप देखें तो 1971 से 16 दिसंबर 1971 से थोड़े दिन पहले जनरल याहिया खान कह रहे थे कि मशरक़ पाकिस्तान हमारे कंट्रोल में है, वहाँ पे हालात बिल्कुल नॉर्मल है, लेकिन हालात वहाँ पे नॉर्मल नहीं थे। और एग्जैक्टली ये जो हम तारीख से नहीं सीखते तो फिर तारीख खुद को दोहराती है, और एग्जैक्टली ये हो रहा है बलूचिस्तान के जो हालात हैं वहाँ पे। और जो लोग, देखिए, अगर लोग इतने मजबूर हो कि जब बंदूक उठा लेते हैं ना, तो मेरे ख्याल में वहाँ पे कुछ ना कुछ होगा। इसी वजह से वो लोग बंदूक उठाने पे मजबूर हो गए हैं। तो मैं लेकिन ये लोग जो यहाँ पे बैठे हैं, ये तो बंदूक उठाने वाले लोग नहीं हैं, ये तो सेपरेट हैं, या ना, ये अपना ताल्लुक उनसे जाहिर भी नहीं करते हैं। तो यही मैं कहता हूँ ना कि अगर वो बंदूक उठाने पे अगर कोई बंदा इतना एक्सट्रीम स्टेप वहाँ पे लेता है, जिन्होंने ली है, वो मैं ये नहीं कहता कि उन्होंने ठीक किया है, अगर उन्होंने ली है, लेकिन जिन्होंने बंदूकें नहीं उठाई वो आके यहाँ पे एहतजाज कर रहे हैं, वो कॉन्स्टिट्यूशनली आपको बताना चाह रहे हैं कि आप आ जाए, हमारे साथ मुज़ाकरात करें, हमको मुतमईन करें, हम पुरअमन लोग हैं, हम आइन के हुदूद के अंदर रहते हुए अपनी बात को आपको पहुंचाना चाहते हैं, तो हम क्यों नहीं सुनते?
وہ اگر وہ کمیٹی بناتے، کمیٹی آلریڈی بنی ہوئی ہے، اگر وہ کمیٹی آ جائے، ان کو سنے، ان کو ٹیبل ٹاکس پہ جا کے مطلب پارلیمان میں ان کے ساتھ ٹیبل ٹاکس کریں تو شاید یہ مان جائے. یہ تو بڑے لاجیکل اور بڑی دلیل والے لوگ ہیں. لیکن اگر ہم ان کو یہاں سے بھی عزت کروا کے اگر ہم ان کو بلوچستان بھیجیں گے تو ان کی میرے خیال میں کانسیکوینسز ٹھیک نہیں ہوں گے. دیکھیں ہم نے پہلے یہ کیا تھا، منظور آیا تھا خیبر پختونخوا سے، اور ہم جس طریقے سے منظور کو ہم نے یہاں سے بھیجا تو منظور تو دب نہیں گیا نا، نہیں وہ جھکا، بلکہ وہ میرے خیال میں خیبر پختونخوا کے بہت سارے لوگ جو ہے اب منظور کو وہاں پہ چاہتے ہیں اور منظور کی بات پہ وہ عمل بھی کرتے ہیں. یا جس طریقے سے یہاں پہ مہرنگ بلوچ آئی تھی اور وہ یہاں سے نا امید ہو کے واپس بلوچستان چلی گئی، تو کیا مہرنگ بلوچ وہاں پہ مہرنگ بلوچ کا جو پروسیس تھا وہ ختم ہو گیا، یا اس کا جو فنومینا تھا وہ ختم ہو گیا؟ بلکہ مہرنگ بلوچ کے اوپر میرے خیال میں اب مہرنگ بلوچ کے ہوتے ہوئے سارے جتنے پولیٹیشینز ہیں وہ سارے ارریلیونٹ وہاں پہ ہو گئے ہیں. دیکھیں پارلیمان پہ اگر لوگوں کا اعتماد پارلیمان سے اٹھ جاتا ہے تو پھر غیر پارلیمانی فورسز پہ لوگ اعتماد کریں گے، اور غیر پارلیمانی فورسز بلوچستان میں بھی ہیں، وہ پارلیمانی فورسز سے زیادہ طاقتور ہیں، اور وہ خیبر پختونخوا میں بھی ہے. تو ہم نے بارہا ان کو کہا ہے کہ آپ اس طرح کے پارلیمان کی توقیر کو اگر آپ بچانا چاہتے ہیں تو پارلیمان پہ لوگوں کا اعتماد بڑھائے، تاکہ لوگ آ کے یہاں پہ اپنے مسائل کے حل وہ تلاش کرے. اگر یہاں پہ ان کے مسائل کا حل نہیں ہوگا تو وہ ضرور پھر غیر پارلیمانی لوگ کے پاس جائیں گے اور پھر ان کے کانسیکوینسز ٹھیک نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور ملک کے اندر فینومینا نظر آ رہا ہے اس وقت جو کہ پہلی حکومتوں میں شاید اتنا سویئر نہیں تھا ضرور، لیکن اس دفعہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، چاہے وہ اے پارٹی کی ہو، بی پارٹی کی ہو، سی پارٹی کی ہو، پھر اس طرح کے جو گروپس ہیں جو کہ دے آر آلسو پولیٹیکل گروپس، تو ان کے خلاف جو اسٹیٹ کا کریک ڈاؤن ہے وہ بہت زیادہ شدت کے سامنے آ رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں ان کے خلاف بھی کریک ڈاؤن ہو رہا ہے. تو جیسے کل کی میں بات بتاؤں تو ایمان مزاری یا ہادی علی چٹھا ہیں، ان کے خلاف بھی ایف آئی آر ہوئی ہے کل، اور پھر یہ کہ ان کو پری اریسٹ بیل بھی لینی پڑی ہے. تو یہ سارا جو فینومینا ہے جس کے تحت اسٹیٹ مختلف لیگل فریم ورک کو یوز کر کے ٹارگٹ کر رہی ہے، اس کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ ہماری ڈیموکریسی کے لیے ٹھیک ہے یا نہیں؟ یہ صرف میرے خیال میں ہماری ڈیموکریسی کے لیے نہیں، یہ پاکستان کے وجود کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اگر آپ بلوچستان کو دیکھیں تو بلوچستان میں جتنی میرے خیال میں لوگوں میں پرسوں یہاں پہ کسی نے ایک بچے سے یہاں پہ کویشچن پوچھا کہ ریاست کیا چیز ہے، تو وہ کہہ رہی تھی کہ دہشت گرد ہے. ٹھیک ہے، تو اگر ایک چھوٹی بچی اس طرح کی جواب دیتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ بہت بڑا مسئلہ ہے بلوچستان میں، اور جس کو ہم پولیٹیکلی حل کر سکتے ہیں. اگر ہم پولیٹیکلی حل نہیں کرتے، آپ اکراس انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھیں تو انٹرنیشنلی جہاں پہ جتنی بھی کاؤنٹر انسرجنسی یا جتنی بھی پولیٹیکل پرابلمس ہیں وہ تقریباً 99% یو ہیو ٹو سالو دیم تھرو پولیٹیکل پروسیس. 1% یہی ہے کہ آپ کائنیٹک فورسز کے تھرو آپ اس کو ان مسائل کو ایڈریس کرتے ہیں. تو میرے خیال میں یہی ہے کہ اگر ہم انکلوزیوٹی پہ نہیں آتے، اگر ہم ایکسکلوزیو اور اس طریقے سے لوگ کو ایکسکلوڈ کریں گے تو یہ پاکستان کے وجود کے لیے اس سے خطرہ پیدا ہوگا. اور ہم تو بھگت چکے ہیں آلریڈی. دیکھیں 1970 میں ہمارے ساتھ کیا ہوا، 1971 میں مشرق پاکستان جس طریقے سے ہم سے چلا گیا. میرے خیال میں یہی بات ہے کہ اگر خیبر پختونخوا میں جتنے وہاں پہ خیبر پختونخوا کے جتنے لوگ ہیں، اگر ہم ان کی جنمن مسائل کو ایڈریس نہیں کرتے، یا اگر ہم بلوچستان کی جنمن مسائل کو ایڈریس نہیں کرتے، تو اسی طرح ہم تاریخ کو ریپیٹ کرتے جائیں گے اور پاکستان کی وجود کے لیے یہ لوگ خطرہ بنتے جائیں گے. آخری سوال کروں گا کہ اس وقت قومی اسمبلی میں جو اپوزیشن ہے، وہ اپوزیشن جو رہنما تھے وہ کیسز کی وجہ سے ڈسکوالیفائی کر دی ہے. تو ابھی پاکستان تحریک انصاف کا کوئی جو ہے رہنما اپوزیشن لیڈر نہیں نامنیٹ ہوا. تو جو آئندہ اجلاس آ رہا ہے اس میں کس کو نامنیٹ کرنے جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف؟ لیکن میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف نے تو یہ فیصلہ کیا کہ محمود خان اچکزئی کو وہ اپوزیشن لیڈر بنائیں گے، اور ہمارے راجہ صاحب کو وہ اپوزیشن لیڈر آف دا سینٹ ہوں گے. اب یہی ہے کہ پرنسپلی ہمارا ڈیسیجن جو ہے وہ یہی ہے، جب تک وہ کیسز کے ڈیسیجنز نہیں آتے عمر ایوب خان کے اس میں کانٹیکسٹ میں اور اس میں یہ شبلی فراز کے، تب تک ہم اپوزیشن رہنما کو اپوزیشن لیڈر کو نہیں بنائیں گے. وہ کیسز ان کیسز کا فیصلہ آئے تو اس کے بعد ہمارے یہ دو نام ہیں جو سینٹ اور اس میں اپوزیشن لیڈر بنیں گے.
تو اس اجلاس میں نامنیٹ ہو جائیں گے اور ان کی الیکشن بھی ہو جائے گا؟ وہ کیسز پہ ڈیپینڈ ہوگا. اگر کیسز کا نتیجہ تب تک اگر کیسز کا نتیجہ آئے تو اس کے بعد پھر ہو سکتا ہے کہ اسی اجلاس میں ہم نامنیٹ کریں. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. امجد علی خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان سے ہم نے کوشش کیا کہ جو بلوچستان کے حوالے سے سچویشن ہے خصوصاً جو پولیٹیکل فورسز ہیں ان کو جس طریقے سے ریاست ارریلیونٹ کرنے کی کوشش کری اس پہ ان سے پوائنٹ آف ویو لیا جائے. ساتھ میں ہم تھوڑی سی بات کیا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا جو مستقبل ہے خصوصاً قومی اسمبلی کے اندر اس وقت جو ایک بحران کی سی کیفیت ہے اس حوالے سے بات کی جائے, ان سے جان سکیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا آگے کا لائحہ عمل کیا ہے. تو آج کا ڈائلاگ اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.